الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين يا إلهي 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 رحم فرما مصطفى کے واسطے يا إلهي رحم فرما مصطفى کے واسطے يا رسول الله کرم کیجے خدا کے واسطے يا رسول الله کرم کیجے خدا کے واسطے مشکلیں حل کر شہے مشکل کشا کے واسطے مشکلیں حل کر شہے مشکل کشا کے واسطے مشکلیں حل کر شہے مشکل کشا کے واسطے کربلا رد شہید کربلا کے واسطے کربلا رد شہید کربلا کے واسطے کربلا کے واسطے سید سجاد کے صدقے میں ساجد رکھ مجھے علم حق دے باقر علم ہدا کے واسطے صدق صادق کا تصدق صادق الاسلام کر بے غضب راضی ہوں قاظم اور رضا کے واسطے